बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाम खाने के बाद कले में जश्न का समा बंध गया। औरतों ने गीत गाए और आदमी पागलों की तरह नाचे। उन्होंने एक ऊंट ज़बह कर लिया था और थोड़े से वक्त में पका भी लिया था। वहां कोई चीज़ नहीं थी तो शराब नहीं थी। शराब हसन बिन सबा ने अपने लिए रखी हुई थी। उसके पैरोकार और मुरीद शराब को अल्लाह के हजूर पहुंचने का जरिया समझते थे। फतह का ये जश्न बहुत देर बाद ख़त्म हुआ। सबसे ज्यादा खुश तो वो जख्मी थे जो लड़ना तो दूर की बात है, चलने फिरने के भी काबिल नहीं थे, और वो बाल बाल बच गए थे। वक़्त आधी रात का था। हसन बिन सबा अपने कमरे में बैठा था। फानूस जल रहा था। शराब की सुराही और प्याले सामने रखे थे। वो अकेला नहीं था। उसके पास एक उधेड़ उम्र आदमी बैठा था और एक जवान साल औरत भी थी। वो एक हसीन औरत थी जिसकी आंखें मुस्कुराती थी। उसके होंठों के तबस्सुम में ऐसा तासुर था कि देखने वाला उससे नजरें हटा नहीं सकता था। ये उधेड़ उम्र आदमी वही था जो कजल फारूक को सुबह सवेरे वादी में मिला था और उसने अपना तारुफ कराया था कि वो अपनी बीवी और अपने दो बेटों के साथ हज करके आया है। उसके साथ जो बीवी थी वो यही थी जो हसन बिन सबा के पास बैठी शराब पी रही थी। यह उस शख्स की बीवी नहीं थी। यह हसन बिन सबा के हसूसी और खुफिया गिरोह की औरत थी। और उनके साथ वादी में जो दो लड़के थे वो उनके कुछ नहीं लगते थे। वो तबरेज से आए हुए एक आदमी के दो बेटे थे। ये सिर्फ तुम्हारा कमाल है इस्माइल, हसन बिन सब्बा ने उस आदमी से कहा। मुझे तवक्को नहीं थी कि तुम इतनी जल्दी ये काम कर सकोगे। ना कर सकते तो मैं तुम्हें बेकसूर और मजबूर समझता। वहां ना सही, औरत ने कहा। ये सलजूकी वहां ना मिलते तो कहीं और मिल जाते। खुशनसीबी ये हुई कि ये हमें जल्दी मिल गए। मैंने उन्हें गलत रास्ते पर डाल दिया था, इस्माइल ने कहा। वो ठीक रास्ते पर आ रहे थे। उस रास्ते से वो जल्दी यहाँ तक पहुंच जाते। मैंने ये सोचकर उन्हें गलत रास्ते पर डाल दिया था कि खजूरों और पानी को अपना असर पूरा करने का वक्त मिल जाएगा। आपने बताया था कि इनमें जो चीज मिलाई गई है उसका असर देर से शुरू होता है। मैं तुम्हें खराज तहसीन पेश करता हूँ, हसन बिन सबा ने कहा। मुझे एक खुशी ये भी है कि इस दवाई का ये पहला तजर्बा किया गया है। मुझे यकीन नहीं था कि ये इस हद तक कामयाब होगा कि 1,000 के लश्कर को जहनी तौर पर मफलूज कर देगा, और मफलूज भी इस तरह करेगा कि मुतासरा आदमी हर काम ठीक ठाक करेगा लेकिन जज्बाती लिहाज से इतना सर्द हो जाएगा कि किसी को लड़ने झगड़ने के लिए नहीं ललकारेगा, और अगर उसे कोई ललकारेगा तो वह बुजदिलों की तरह मुंह मोड़ जाएगा। तो क्या ये लश्कर सही और सलामत अपनी मंजिल पर पहुंच जाएगा? इस्माइल ने पूछा। क्या वो यहाँ तक सही सलामत नहीं पहुंच गए थे? हसन बिन सबा ने कहा। वो जो तुम्हारे बताए हुए इतने दुश्वार रास्ते से यहाँ तक पहुंच गए थे वापस भी चले जाएंगे। ये असर कब तक रहेगा? इस्माइल ने पूछा। शायद 2 दिन तक, हसन बिन सबा ने जवाब दिया। एक और बात इमाम, उस जवां साल औरत ने पूछा जो उस काम में शामिल थी। ऐसा क्यों ना किया गया कि इसी दवाई की ज्यादा मिकदार खजूरों और पानी में मिला दी जाती ताकि यह लश्कर जहां था वहीं से वापस चला जाता। इसमें एक राज है, हसन बिन सबा ने हंसते हुए कहा। इस लश्कर को वहीं से वापस भेजा जा सकता था, और जिस अकीदे से उन्होंने तुम्हारी दी हुई खजूरें और नदी के पानी को आबे ज़मज़म समझकर मुंह में डाल दिया था, उन्हें उन्हीं खजूरों और पानी में जहर भी दिया जा सकता था जिसका ना कोई जायका होता है ना बो। लेकिन उन्हें यहाँ तक जिंदा आने और जिंदा वापस जाने दिया गया। वली और पैगंबर हर कोई नहीं बन सकता। बनता वो है जिसकी सोच आसमानों तक चली जाती है। मैंने इन लोगों को ये मोजज़ा दिखाना था जो हमारे साथ हैं। उन्होंने ये देखा कि मेरे कहने पर आसमान से मदद आई जो नजर नहीं आती थी। फिर उन आदमियों ने देखा कि इतना ताकतवर घोड़सवार लश्कर मेरी हल्की सी ललकार पर वापस चला गया। अब ये लोग जहाँ जाएंगे मेरा ये मोजज़ा सुनाएंगे। इंसानी फितरत में ज़ेब दास्तान भी मौजूद है, इसलिए ये लोग मेरा मुर्जा बयान करते ज़ेब दास्तान के लिए मुबालगा आराई भी करेंगे कि 300 इंसान 3,000 बल्कि उससे भी ज़्यादा तादाद को मेरे पास खींच लाएंगे। बल्कि ये तादाद खींची हुई आएगी, इस्माइल ने कहा। मुसलमान की अकीदत मंदी की भी कोई हद नहीं। उसे कहीं की ज़रा सी मट्टी पुड़िया में बांध कर दे दो और कहो कि यह मक्का और मदीने की सौगात है, तो वह बिला सोचे समझे ये मट्टी खा लेगा। ऐसे ही उस सल्जूकी सलार और उसके साथियों ने मेरी दी हुई खजूर हिजाज की खजूरें समझकर बड़े एहतराम से खा ली। और जब मैंने नदी से भरी हुई सुराही दिखाकर कहा कि ये जमजम का पानी है, तो सलार ने फौरन ऐसा इंतजाम कर लिया कि सारे लश्कर को पानी पिला दिया। तुम बड़े काम की चीज हो खदीजा, हसन बिन सबा ने उस जवां साल और दिलनशीन औरत को बाजू से पकड़कर अपने करीब करते हुए कहा। अभी तो मैंने तुमसे बहुत काम लेना है। हसन बिन सबा ने खदीजा को अपने बाजू के घेरे में ले लिया और इस्माइल की तरफ देखा। इस्माइल इशारा समझ गया और वो कमरे से निकल गया।
بیشتر مورخوں نے تبریز کی لڑائی کا ذکر کیا ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ سالار امیر ارسلان اور اس کے سوار مارے گئے۔ انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ ایک باطنی سردار ابو علی نے قزوین سے 300 باطنی سواروں کی کمک بھیجی تھی۔ پھر انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ سلطان ملک شاہ نے غصے کے عالم میں سالار قزل فاروق کو 1000 سوار دے کر بھیجا تھا اور اس کے ساتھ حکم یہ دیا تھا کہ واپس آؤ تو حسن بن صبا تمہارے ساتھ ہو، زندہ یا مردہ۔ یہ سب باتیں تو ان مورخوں نے لکھی ہیں، اور یہ بھی لکھا ہے کہ یہ کوئی گمنام سا قلعہ تھا۔ یہاں سے بھی حسن بن صبا کے پیروکار بھاگ نکلنے پر اتر آئے تھے، اور حسن بن صبا نے تبریز والا مظاہرہ کیا تھا کہ وہی نازل ہو گئی ہے اور خدائی مدد آ رہی ہے، اور یہ سن کر سب کے حوصلے قائم ہو گئے تھے۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ ان مورخوں میں سے کسی نے بھی نہیں لکھا کہ اس لڑائی کا انجام کیا ہوا۔ جہاں آ کر ان کی لکھی ہوئی تاریخ ایسے اندھیرے میں چلی جاتی ہے جہاں کچھ نظر نہیں آتا۔ البتہ یہ بتایا گیا ہے کہ حسن بن صبا قلعہ الموت میں پہنچ گیا۔ داستان گو نے قزل فاروق اور اس کے سواروں کو ذہنی طور پر مفلوج کرنے کا جو واقعہ سنایا ہے، یہ 3 غیر معروف سے مورخوں نے کچھ ایسے حوالوں اور دلائل سے لکھا ہے کہ یہ قابل قبول اور مستند سمجھا جاتا ہے۔ ان میں اٹلی کا ایک تاریخ نویس بانسولینی خاص طور پر قابل ذکر ہے۔ اس کی تحریریں اطالوی زبان میں ملتی ہیں جن کا ترجمہ انگریزی زبان میں کیا گیا ہے۔ بظاہر یہ واقعہ افسانوی سا لگتا ہے، لیکن حسن بن صبا کو خدا نے ایسا دماغ دیا تھا جسے اگر مافوق الفطرت یا بلائی سطح انسانی کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ اس کی تاریخ کا مطالعہ گہرائی میں جا کر کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ اس نے اپنے ابلیسی فرقے کی بنیاد انسان کی فطری کمزوریوں پر رکھی تھی۔ ان میں ایک تو عورت تھی اور دوسری تھی نشہ۔ یہ دونوں چیزیں جب انسان کے دماغ پر غالب آ جاتی ہیں تو پھر وہ انسان اگر ضرورت پڑے تو اپنے بچوں تک کو قتل کر دیتا ہے۔ لیکن پہلے بیان ہو چکا ہے کہ حسن بن صبا کی کامیابی کا راز حشیش اور حسین عورتیں تھیں۔ حسن بن صبا جہاں بھی جاتا تھا اس کا جاسوسی کا نظام اس کے ساتھ ہوتا تھا۔ وہ تبریز سے نکلا تو اس نے اپنے 2-3 آدمی اس علاقے میں چھوڑ دیے تھے۔ سالار قزل فاروق تبریز پہنچا تو اتنی دور بیٹھے ہوئے حسن بن صبا کو اطلاع مل گئی۔ اگر نیم پاگل سا شخص قزل فاروق کے جاسوس کو نہ بتاتا کہ حسن بن صبا کا قافلہ فلاں طرف گیا ہے تو وہاں تک کوئی بھی نہ پہنچ سکتا۔ لیکن انہی 2-3 مکانوں میں سے ایک آدمی نے حسن بن صبا تک اطلاع پہنچا دی کہ اس کی نشاندہی ہو گئی ہے اور 1000 سواروں کا لشکر آ رہا ہے۔ حسن بن صبا کو اطلاع ملی تو اس نے وہاں سے کہیں اور بھاگ جانے کی بجائے یہ طریقہ سوچ لیا جو بیان کیا گیا ہے۔ اس نے اپنا خفیہ گروہ ساتھ رکھا ہوا تھا جس میں اسماعیل بھی تھا اور خدیجہ بھی۔ فوراً یہ طریقہ سوچ لیا گیا۔ پھر جس طرح اسماعیل اور خدیجہ میاں بیوی کے روپ میں 2 لڑکوں اور ایک ٹٹو کے ساتھ روانہ ہو گئے، یہ حسن بن صبا کے دماغ کا بے مثال کمال تھا۔ اسماعیل اور خدیجہ رات بھر ان سواروں کے انتظار میں ایک جگہ بیٹھے رہے تھے۔ صبح انہیں یہ لشکر مل گیا۔ سالار قزل فاروق اپنے سواروں کے آگے آگے گھوڑے پر سوار چلتا گیا۔ یوں معلوم ہوتا تھا جیسے اس کے ذہن سے یہ اتر ہی گیا ہو کہ وہ کس مقصد کے لیے ادھر آیا تھا۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے یہ لوگ سیر سپاٹے کے لیے آئے ہوں۔ ان کے دماغ صحیح کام کر رہے تھے، وہ راستہ بھولے نہیں تھے۔ ان کے دماغ اس وقت بھی حاضر تھے جب وہ بڑی خطرناک حد تک پہاڑی راستوں پر جا رہے تھے۔ البتہ انہیں یہ احساس نہیں تھا کہ کہیں رات بھر کے لیے پڑاؤ بھی کرنا ہے۔ انہوں نے دن کے وقت پڑاؤ کیا، کھانا تیار کیا، کھایا بھی اور سو گئے۔ چونکہ ان کا احساس زندہ نہیں تھا اور یہ احساس سویا ہوا تھا، وہ ایسے سوئے کہ اگلی صبح جاگے اور چل پڑے۔ تاریخوں میں یہ کھوج نہیں ملتا کہ وہ کتنے پڑاؤ کر کے مرو پہنچے۔ یہ سراغ ملتا ہے کہ وہ مرو سے ابھی کچھ دور ہی تھے تو سالار قزل فاروق نے اپنے سر کو زور سے ہلایا اور لشکر کو روک لیا۔ اس نے اپنے ماتحتوں کو بلایا۔ وہی ماتحت جو خوش و خرم چلے آ رہے تھے اب کسی اور ہی ذہنی کیفیت میں تھے۔ ان کے چہروں پر حیرت اور تذبذب کے تاثرات تھے۔ تم کیا محسوس کر رہے ہو؟ سالار قزل فاروق نے ان سے پوچھا، اور اپنی کیفیت یوں بیان کی کہ لگتا ہے ہم خواب میں کہیں گھومتے پھرتے رہے ہیں اور شاید حسن بن صبا کو دیکھا تھا۔ میں بھی یہی محسوس کر رہا ہوں، ایک ادھیڑ عمر ماتحت نے کہا۔ کچھ یاد آ رہا ہے کہ ہم وہاں تک پہنچے تھے۔ مجھے یاد ہے کہ ایک حاجی، اس کی بیوی اور 2 بیٹے ملے تھے، ایک اور ماتحت کمانڈر نے کہا۔ پھر مجھے ندی تک یاد ہے۔ سالار قزل فاروق یوں چونک کر سیدھا ہو گیا جیسے سب کچھ یاد آ گیا ہو۔ ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، اس نے کہا۔ ہم سلطان کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے، لیکن میرے رفیقو، سلطان کے آگے جھوٹ نہیں بولنا۔ جو ہوا ہے وہ منو عن بیان کرنا ہے۔ اگر سلطان کو رحم آ گیا تو وہ ہمیں معاف کر دے گا، ورنہ وہ جو بھی سزا دے گا وہ ہم دل و جان سے قبول کریں گے۔ پھر یوں کرو دوستو، ایک ماتحت کماندار نے کہا، اگر سلطان نے ہمیں سبکدوش کر دیا
تو آؤ حلفیہ یہ عہد کریں کہ ہم اپنے طور پر سب مل کر حسن بن صبا کو زندہ یا مردہ سلطان کے سامنے پیش کریں گے اور اس کے گروہ کے ایک بھی آدمی کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ اگر سلطان نے ہمیں قید میں ڈال دیا تو، ایک اور کماندار نے کہا، تو ہم اسے کہیں گے کہ ہمیں اپنی اس غلطی کا کفارہ ادا کرنے کے لیے آزاد کرے۔ یہ بھی سوچ لو دوستو، سالار قزل فاروق نے کہا، حسن بن صبا کی جگہ کوئی اور دشمن ہوتا تو سلطان ہماری اس غلطی کو جو ہم سے دھوکے میں ہوئی معاف کر دیتا، لیکن یہاں معاملہ حسن بن صبا اور اسلام کے تحفظ کا ہے۔ سلطان مجھے اور تم سب کمانداروں کو سزائے موت بھی دے سکتا ہے، اور مجھے توقع سزائے موت کی ہی ہے، لیکن ہماری وفاداری یہ ہے کہ ہم اس کے سامنے جائیں گے اور مرنے کے لیے تیار ہو کر جائیں گے۔ سلطان ملک شاہ کو سالار قزل فاروق پر اتنا زیادہ اعتماد تھا کہ اس نے ایک بار بھی ایسے شک کا اظہار نہیں کیا تھا کہ اس کا یہ سالار ناکام لوٹے گا۔ اس کا دانشمند وزیر خواجہ حسن توسی نظام الملک 2-3 بار کہہ چکا تھا کہ قزل فاروق کا کوئی پیغام نہیں آیا، کم از کم ایک پیغام تو آنا چاہیے تھا۔ لومڑی کا شکار آسان نہیں ہوتا خواجہ، سلطان ملک شاہ نے کہا، کیا آپ نہیں جانتے کہ حسن بن صبا جنگجو دشمن نہیں، وہ لومڑی ہے، وہ دکھاتا تلوار ہے اور مارتا برچی ہے۔ ہمارا سالار امیر ارسلان اس کے دھوکے میں مارا گیا ہے، وہ ان باطنی سے دو بدو لڑائی لڑا ہے، لیکن اس پر وار پیٹ پیچھے سے ہوا تھا۔ قزل فارق دھوکے میں نہیں آئے گا، وہ وثوق سے کہہ گیا تھا کہ وہ واپس آئے گا تو حسن بن صبا زندہ یا مردہ اس کے ساتھ ہوگا، نہ ہوا تو وہ خود بھی واپس نہیں آئے گا۔ نظام الملک خاموش رہا، جیسے سلطان ملک شاہ کی اس بات کو وہ خوش فہمی سمجھا ہو اور اسے قزل فاروق کی کامیابی مشکوک نظر آ رہی ہے۔ تاریخ شاہد ہے کہ خواجہ حسن توسی دانشمند اور دور اندیش تھا، اس کی نگاہیں اس حد سے آگے نکل جایا کرتی تھیں جس حد تک ملک شاہ کی نگاہیں دیکھ سکتی تھیں۔ ملک شاہ اس کی دور اندیشی کا قائل تھا۔ یہ الفاظ سلطان ملک شاہ کے ہی ہیں کہ خواجہ حسن توسی روح کی آنکھ سے دیکھتا اور روحانی طاقت سے مشکلات پر قابو پا لیتا ہے۔ پھر ایک روز جب سورج ڈھل رہا تھا، سلطان ملک شاہ کے محل کے قریب ایک بڑی ہی بلند آواز اٹھی کہ لشکر واپس آ رہا ہے۔ پھر دوڑتے قدموں کے ساتھ آوازوں کا طوفان آ گیا، سالار قزل فاروق آ رہا ہے، لشکر پورا معلوم ہوتا ہے، فاتح آ رہے ہیں۔ سلطان علی مقام دربان نے سلطان ملک شاہ کو اطلاع دی، سالار قزل فاروق کا لشکر واپس آ رہا ہے، شہر سے ابھی کچھ دور ہے۔ ہمارا اور نظام الملک کا گھوڑا فوراً تیار کرو، ملک شاہ نے کہا۔ نظام الملک باہر کی آوازیں سن کر ملک شاہ کے پاس پہنچ گیا۔ ہم قزل فاروق کا استقبال شہر سے باہر کریں گے، سلطان ملک شاہ نے کہا۔ سلطان اور نظام الملک گھوڑوں پر سوار شہر سے نکل گئے۔ محافظ دستے کے 4 سوار ان کے آگے اور 12 پیچھے جا رہے تھے۔ سالار قزل فاروق اور اس کے 1000 سوار شہر سے تھوڑی ہی دور رہ گئے تھے۔ قزل فاروق نے ہمیں دیکھ کر بھی اپنے گھوڑے کو ایڑ نہیں لگائی، ملک شاہ نے نظام الملک سے کہا۔ کیا یہ فتح کے نشے کا اظہار ہے؟ اس کا چہرہ اور اس کا انداز فتح والا نہیں لگتا، نظام الملک نے کہا۔ اگر یہ فتح کے نشے سے سرشار ہوتا تو ہمیں دیکھتے ہی گھوڑے کو سرپٹ دوڑاتا ہم تک پہنچ چکا ہوتا۔ یہ تو لگتا ہے بڑی مشکل سے گھوڑے پر بیٹھا ہوا ہے، اور لشکر بھی خاموشی سے آ رہا ہے، سلطان ملک شاہ نے کہا اور گھوڑے کو ہلکی سی ایڑ لگائی۔ قریب آ کر قزل فاروق نے اپنا گھوڑا لشکر کے آگے سے ایک طرف کر لیا اور ملک شاہ کے سامنے رک گیا۔ خوش آمدید فاروق، سلطان ملک شاہ نے اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ اگر تم حسن بن صبا کو زندہ یا مردہ اپنے ساتھ نہیں لا سکے تو یہ شرمساری کی معقول وجہ نہیں۔ سلطان ملک شاہ نے دیکھا کہ اس نے مسافے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو قزل فاروق نے اپنا ہاتھ آگے نہیں کیا۔ سالار قزل فاروق، نظام الملک نے کہا، سلطان مکرم نے مسافے کے لیے ہاتھ آگے کر رکھا ہے۔ میرا خیال ہے سالار کا رتبہ اتنا اونچا نہیں کہ وہ سلطان کے ہاتھ کو یوں نظر انداز کرے۔ ٹھیک فرمایا محترم وزیر اعظم، قزل فاروق نے کہا، لیکن آپ کا یہ سالار اس قابل نہیں رہا کہ سلطان عالی مقام کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے۔ کیوں؟ سلطان ملک شاہ نے اپنا ہاتھ پیچھے کرتے ہوئے پوچھا۔ کیا ہم غلط سمجھ رہے ہیں کہ تم فاتح لوٹے ہو؟ سلجوق سالار شکست سے نا آشنا ہوتا ہے، سلطان مکرم، سالار قزل فاروق نے کہا۔ میری فتح یہی ہے کہ میں پورے دستے کو زندہ لے آیا ہوں، صرف 2 سوار ضائع ہوئے ہیں، لیکن یہ فتح حسن بن صبا کی ہے کہ ہم لڑے بغیر واپس آ گئے ہیں۔ اگر وہ ہم پر حملہ کر دیتا تو ہم میں سے کوئی بھی زندہ واپس نہ آتا۔ کیا سلطان مکرم اجازت دیں گے کہ آرام سے بیٹھ کر پورا واقعہ سناؤں؟ 1000 سواروں کا لشکر جس میں سے صرف 2 آدمی کم ہوئے تھے ان کے قریب سے گزرتا جا رہا تھا۔ سلطان ملک شاہ سواروں کے چہروں کو دیکھ رہا تھا، ہر چہرہ سپاٹ تھا، یہ ماتمی جلوس لگتا تھا۔ ہمارے ساتھ آؤ، سلطان ملک شاہ نے کہا۔ سلطان کے یہاں جا کر سالار قزل فاروق نے سلطان اور نظام الملک کو تمام واقعہ سنا دیا، کچھ بھی نہ چھپایا۔ اس قدیم قلعے کی دیوار سے 2 تیر آئے، سالار قزل فاروق نے کہا۔
और मेरे 2 सवार मारे गए। मैं बहुत हैरान हुआ कि उन तीर अंदाजों ने उन सवारों को क्यों मार डाला है। दीवार पर एक और आदमी खड़ा था, वो हसन बिन सबा था, लेकिन उस वक्त वो कोई और लग रहा था। उसने पूछा कि तुम यहाँ क्यों आए हो? मैंने अपने साथियों से पूछा, हम यहाँ क्यों आए हैं? हसन बिन सबा ने कहा, यहाँ से चले जाओ। और तुम वापस चले आए? सुल्तान मलक शाह ने कहा। हाँ सुल्तान मुकर्रम, कजल फारूक ने कहा। मैं कुछ नहीं समझ सका, उसके आंसू बह निकले। क्या आपको याद है वहां और क्या कुछ हुआ था? निजाम अल मलक ने पूछा। याद है, कजल फारूक ने रंधी हुई आवाज में कहा। सब कुछ याद है, लेकिन ख्वाब की तरह। हौसला मत हारो शाहरुख, सुल्तान मलक शाह ने कहा। हम जानते हैं ये क्या हुआ था। ये बताओ कि वापसी सफर के दौरान तुम अपने आप में आए तो तुमने ये नहीं सोचा था कि वापस जाकर किले पर हमला कर दो? सोचा था सुल्तान आली मकाम, कजल फारूक ने जवाब दिया। अपने साथी कमांडरों के साथ सलाह मशवरा किया तो सब ने कहा कि वापस जाना बेकार है। जिस तरह बातनी तबरेज में सलार अमीर अरसलान और उसके 500 सवारों को कत्ल करके आगे निकल गए थे, इसी तरह उन खंडरों से निकलकर कहीं और चले गए होंगे। हकीकत यह है सुल्तान मोहतरम कि मुझे ऐसा सदमा हुआ कि मैं कुछ भी फैसला ना कर सका। मैंने जो लड़ाइयाँ लड़ी हैं वो आपको याद होंगी। मैं खुद भी नहीं गिन सकता कि मेरे जिस्म पर कितने जख्मों के निशान हैं। सुल्तनत सल्जूकी की बुनियादों में मेरा इतना ज्यादा खून रचा बसा है कि आज आप भी उसकी बू सूंघ सकते हैं। क्या कोई मान सकता है कि मैं डर कर बगैर लड़े वापस आ गया हूँ? तुम पर कोई इल्जाम नहीं शाहरुख, निजाम अल मलक ने कहा। तुम्हारे और तुम्हारे लश्कर के होशो हवास उन खजूरों ने गुम किए थे जो तुम मक्का मुअज़्ज़मा की सौगात समझ कर खा गए थे, और तुम सब की सोचने की सलाहियत उस पानी ने सलब की थी जिसे तुम अब जमजम समझे थे। हाजा तुसी, सुल्तान मलक शाह ने कहा। फौज के लिए आज हुक्म जारी कर दो कि बाहर जाकर कोई फौजी, वो सालार है या सिपाही, किसी अजनबी के हाथ से कोई चीज नहीं खाएगा, ना किसी भी किस्म का मशरूब पिएगा, ना पानी। फजल फारूक, तुम धोखे में आ गए थे। जाओ आराम करो, अपने तमाम लश्कर से कह देना कि तुम पर कोई इल्जाम नहीं, और तमाम सवारों को बता देना कि तुम्हें खजूर और पानी में कोई ऐसा नशा मिला कर दिया गया था जिसने तुम्हारी अकल और जज्बे को सुला दिया था। उन्हें यह बताना इसलिए ज़रूरी है कि वो इस वहम में मुबतला ना हो जाएं कि हसन बिन सबा के पास कोई ऐसी ताकत है जिससे वो दुश्मन की पूरी फौज को जहनी तौर पर मफलूज कर देता है। लश्कर के मुतल्लिक तो मैंने बताया ही नहीं, फजल फारूक ने कहा। मैंने और मेरे मातहत कमांडरों ने सवारों को यह बताया था, लेकिन मुझे बताया गया है कि कई एक सवार इस वहम को कबूल कर चुके हैं कि हसन बिन सबा को खुदा ने ऐसी रूहानी ताकत दी है कि वो अपने जिस दुश्मन की तरफ देखता है वो दुश्मन हलाक हो जाता है, या हमारी तरह हसन बिन सबा की तरफ पीठ करके वहां से गायब हो जाता है। ये सब सवार मेरे साथ आ गए हैं, लेकिन इनके दिलों में वहम मौजूद है। हम इसका इंतजाम कर लेंगे, सुल्तान मलक शाह ने कहा। तुम जाओ। मैं आपका ममनून हूँ सुल्तान आली मकाम, कजल फारूक ने कहा। आपने मेरी खता माफ की, लेकिन मैं अपने आप को माफ नहीं कर सकता। मैं इस धोखे का इंतकाम लूंगा, मैं गुनाह का कफारा अदा करूंगा। मैं तुम्हारे जज्बात को समझता हूँ शाहरुख, सुल्तान मलक शाह ने कहा, लेकिन तुमने वो दुश्मन देख लिया है जिससे तुम इंतकाम लेना चाहते हो। ये आमने सामने आकर लड़ने वाला दुश्मन नहीं। इसके लिए हमें कोई और तरीका सोचना पड़ेगा। अल्लाह का शुक्र अदा करो कि तुम जो तजर्बेकार सालार हो, अपने मुंतहिब सवारों के साथ जिंदा वापस आ गए हो। अमीर अरसलान की तरह तमाम सवारों के साथ मारे नहीं गए। इस दुश्मन की सरकूबी मेरा फ़र्ज है, और इस फ़र्ज की अदायगी जहाद है। हसन बिन सबा और अहमद बिन अताश ने इस्लाम के नाम पर एक और फ़िरका बना लिया है, और लोग धड़ाधड़ उस फ़िरके में शामिल हो रहे हैं। सालार कजल फारूक वहां से चला गया, लेकिन उसके चेहरे पर ऐसे तासुरात थे जैसे वो सुल्तान मलक शाह और उसके वजीर आजम निजाम अल मलक की बातों से मुतमईन ना हुआ हो। उसका सवार दस्ता अपने ठिकाने पर पहुंचकर घोड़ों की जीनें खोल चुका था। हर सवार को 8-10 फौजियों ने घेर लिया और उनसे सुन रहे थे कि वो क्या करके आए हैं।